فحضانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولى المعلن الحق بالحق بالقاتل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا كتابه الحكيم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم صلوات کلام مجید کے 45ویں سورہ کی ہے اور نوجوانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن مجید کا 47ویں سورہ سورہ محمد قرآن ہے کہ اس سورے کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ مختصر آیتیں ہیں چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں لیکن بے انتہا بلیغ اور بڑے دور رس نتائج کی حامل ہیں یہ آیتیں انہی میں سے ایک آیت یہ ہے کہ اے صاحبان ایمان اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا ان تنصر اللہ ینصر اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا یہ نہیں کہا کہ تم کو کیا مدد کرنی چاہیے مگر یہ بتلا دیا کہ اللہ جب مدد کرتا ہے تو اس کی مدد یہ ہے یثبت اقدامکم کہ پھر تمہارے پاؤں میں لغزش نہ کتنی مختصر سی آیت کتنی مختصر سی آیت یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے یہ نہیں بتلایا کہ انسان یا صاحب ایمان اللہ کی مدد کیسے کرے ذات واجب کو مدد کی احتیاج کیا ہے
ذات واجب کو کسی کی نصرت کی حاجت کیا ہے؟ ذات واجب کو کیوں ضرورت ہے کہ اس کی کوئی جماعت ہو، اس کا کوئی لشکر ہو، اس کا کوئی حزب ہو، اس کے کوئی مدد کرنے والے ہوں، اس کے ناصروں کی ایک جمعیت ہو؟ وہ سمد ہے، وہ بے نیاز ہے، مگر اس کے باوجود ارشاد ہوتا ہے کہ اے صاحبان ایمان، اگر تم نے اللہ کی مدد کی شرط لگا دی اپنی مدد کے لیے، اگر تم نے مدد کی تو اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا، اگر تم نے مدد نہیں کی تو اللہ تمہاری مدد نہیں کرے گا۔ اگر تم نے اللہ کی مدد کی تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، تمہاری مدد کر کے تم کو شاہی نہیں دے گا، تم کو شہنشاہی نہیں عطا کرے گا، تم کو لشکروں کا سردار نہیں بنائے گا، تمہاری حکومت کے دائرے کو اور اقتدار کے ہیتے کو ساری دنیا پر محیط نہیں کر دے گا، بلکہ اگر تم مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کر کے تم کو پائے سبات دے گا، تمہارے پاؤں میں لغزش نہ آنے دے گا، تم کو ثابت القول بنائے گا، تم کو راسخ العقیدہ بنائے گا، تمہارے قدم پھر راہ حق پر نہ ڈگیں گے، اور راہ حق پر ثبات پائے ایمان میں لغزش کا نہ آنا، انسان کے قدم کا نہ ڈگنا، اور ایک حال پر عقیدے کا رسوخ اور اس کا پایا جانا، یہ بغیر مدد الہی کے نہیں ہے۔ کوئی جس یہ نہ سمجھے کہ میں خود چاہوں گا تو میرے پاؤں مضبوط ہو جائیں گے، کوئی شخص یہ نہ خیال کر لے کہ اگر میں عزم کر لوں گا تو ثبات قدم رہے گا، کوئی شخص یہ نہ سوچے کہ اگر میں ہمت کروں گا تو کوئی میرے قدم میں لغزش نہ پیدا کرے گا۔ نہیں، جب تک کہ نصرت الہی شامل حال نہ ہو انسان کبھی ثبات قدم نہیں پا سکتا، اس لیے کہ یہ دنیا ہے، یہاں گونا گونا رنگیا ہے، یہاں ہزاروں ہوس ناچیاں ہیں، یہاں مختلف قسم کے لالچ ہیں، مختلف قسم کی ہرس ہے، یہاں انسان کو بہلاوے میں اور بھلاوے میں لانے والے ہزاروں عنصر کام کر رہے ہیں، شیطان اور شیطان کی نسل ایک طرف اغوا کر رہی ہے، دوسری طرف دنیا اور اس کی جمادی طاقتیں انسان کا دل لبھا رہی ہیں۔ ایسے موقع پر ثبات قدم بغیر نصرت الہی کے ممکن نہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ثبات قدم بغیر اللہ کی مدد کے ناممکن ہے کسی کو حاصل ہو جائے۔ یہ ایک اہم مسئلہ ہے، اس مسئلے پر بڑے غور و خوض کی ضرورت ہے۔ مختصر وقت میں میں نے ایک اہم موضوع کو چھیڑ دیا ہے، فقط اس لیے نہیں کہ میں سب کچھ سمجھا سکوں گا، بلکہ اس لیے کہ آپ کے دل و دماغ پر بھروسہ کرتے ہوئے میں اپنی ہر تقریر میں ایک فکر کو آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ اس کی تازگی سے آپ متاثر ہو کر خود بھی سوچیں اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ ثبات قدم کیوں دنیا میں ضروری ہے،
سیاسی اعتبار سے ثبات قدم ضروری ہے، مذہبی اعتبار سے ثبات قدم ضروری ہے، معاشی اعتبار سے ثبات قدم ضروری ہے، دنیا کے لین دین میں ثبات قدم ضروری ہے، میل جول میں ثبات قدم ضروری ہے۔ اگر آج کچھ اور کل کچھ انسان رہے تو نہ سیاست سنبھلتی ہے نہ مذہب سنبھلتا ہے۔ یہ بڑی اہم فکر ہے، ثبات قدم لازم ہے، ثبات قدم لازم ہے، اور ثبات قدم اللہ ہی کی توفیق ہے، بس اس کا سہارا ہے، اس کی مدد ہے۔ نہ آپ ناز کر سکتے ہیں کہ میں ثابت قدم رہوں گا، نہ میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں کہ مجھے ثبات قدم حاصل ہے، جب تک کہ توفیق الہی، توفیق الہی نہ ہو۔ معصوم کا یہ عالم ہے، معصوم کا یہ عالم ہے کہ مختلف ائمہ سے لے کر حضرت حجت پر، ایک دعا کی مسلسل تعلیم کی گئی، ایک دعا کی مسلسل تعلیم دی گئی، اور وہ دعائے غریق ہے، دعائیں رے یہ قوم، اور اس کا ایک جملہ، بہت مختصر کی دعا ہے، دو تین جملوں کی، اس کا آخری جملہ بس یہی ہے کہ ہر امام نے یہ دعا کی ہے کہ ربی ثبت قلبی علی دینک، پروردگار میرے دل کو ثابت رکھ تیرے دین پر۔ معصوم، ثبت قلبی علی دینک، میرے دل کو ثبات دے تیرے دین پر۔ آپ نے دیکھا بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے کہ لغزش نہ ہو، ثبات رہے، انسان نہ جگمگائے اور مستحکم ہو جائے، لغزش نہ کرے، لغزش نہ کھائے اور استقلال پیدا کرے، مصیبتوں میں آ جائے، ہوا کے ساتھ میں وقار پیدا کرے، زلزلے آئے تو متزلزل نہ ہو، حوادث سے حوادث آئے تو مذہب متاثر نہ ہو، اس کے لیے بوزری و سلمانی کی ضرورت ہے۔ مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ کی نظر رہے، آپ کی نظر رہے سید الساجدین صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ کسی نے پوچھا کہ ابن رسول اللہ ثبات قدم کی مثال دیجئے، کہ انسان ثابت قدم کس طرح رہتا ہے، مثال دیجئے، پرسونیفائی کر دیجئے، ممثل کر دیجئے، کوئی انسان بتلائیے کہ جو ثابت قدم رہا ہو۔ ارشاد فرمایا ہزاروں میں، ایک لاکھ سے زیادہ انسانوں میں بعد رسول ثبات قدم کی منزل پر، فرمایا سلمان، بوزر، مقداد، یتیم تھے۔ میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، تفصیل میں نہیں جاؤں گا، سلمان، بوزر، مقداد، یہ ثبات قدم کی منزلیں ہیں۔ ظاہر ہے توفیق الہی بھی شامل حال ہوگی، توفیق الہی بھی شامل حال ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ کے ناصر ہیں، انہوں نے اللہ کی نصرت کی ہے۔ تو آئیے سورہ محمد کی اس آیت کی طرف پھر جائیں، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اور اس کے فوراً بعد والذین کفروا تعسًا لہم، اور جو لوگ کافر ہیں وہ ٹھوکر سے ٹھوکر کھائیں گے۔ دیکھیے آپ، یعنی چھوٹی سی آیت پھر آئی، یعنی اب اس کی ضد بتلائی،
وہاں اگر اللہ کی مدد کرتے ہو تو اللہ تمہاری مدد کر کے سوا کے قدم مت کرے. اور وہ لوگ جو کافر ہو گئے وہ ٹھوکر پہ ٹھوکر کھائیں گے, یعنی ان کا کفر ہی یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کی مدد نہیں کی. والذین کفروا, یعنی اب کفر کو بتلایا, کفر کیا ہے؟ وہ اللہ کے ناصر نہیں ہے, وہ اللہ کی مدد نہیں کرتے ہیں, اللہ کی مدد نہیں کرتے ہیں. تاثن لہم, ان کے لیے لغزش ہے, ان کے لیے خطا ہے, ان کے لیے ڈگمگاہٹ ہے, ان کے لیے تزلزل ہے, وہ ٹھوکر کھائیں گے. وہ گر کھائیں. تو دین, دیانت, مذہب, ہماری اخروی زندگی, اس کا وقار, اپنی بقا, قوم کا تحفظ, نسلوں کی حفاظت اور اپنے فکر کی سیر, یہ سب منحصر ہے اس بات پر کہ آپ ثابت قدم رہیں. آپ ثابت قدم رہیں, آپ کی بقا اس میں ہے, نسلوں کی حفاظت اس میں ہے, آپ کا وقار اس میں ہے, آنے والوں کا وقار اس میں ہے کہ آپ ثابت قدم رہیں, ہر حال میں رہیں. دنیا اپنے افکار پیش کرے, دنیا نئی نئی تحریکیں چلائے, دنیا عقل سے مذہب کو سمجھنے کی کوشش میں ناکام ہو کر اپنے فیصلے سنائے, مگر آپ نہ بدلیں, آپ نہ بدلیں. اس لیے کہ دنیا کو بدل جانے کا حق ہے, آپ کو بدل جانے کا حق نہیں ہے. دنیا کو بدلنے کا اس لیے حق ہے کہ ان کے پاس مرکز عصمت نہیں ہے. ان کے پاس مرکز عصمت نہیں ہے. دامن تھام لیتے ہیں کسی کا تو آج اچھے ہیں, کل خطا کرتے ہیں, پرخون کے قدم ڈگ جاتے ہیں, پھر کوئی اچھی بات کرتے ہیں پھر بدل جاتے ہیں. خطا کار سے متمسک ہونا انسان کو متزلزل رکھتا ہے, متزلزل رکھتا ہے. اور اس لیے ان کا متزلزل رہنا لازم ہے, اس لیے کہ مرکز معصوم نہیں ہے, اور آپ کو حق نہیں ہے, آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ آپ متزلزل ہو جائیں, آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ آپ کے قدم ڈگیں, آپ ڈگمگا جائیں, آپ کو حق نہیں پہنچتا, اس لیے کہ مرکز معصوم ہے. اس کے باوجود اگر متزلزل ہو گئے تو اس کے معنی یہ ہے توفیق الہی سلب ہو گئی, یعنی اب اللہ نے مدد نہیں کی. اتنا بڑا سہارا دیا, مرکز عصمت دیا, اس کے باوجود ڈگمگا ہے, اس کے باوجود تزلزل, اس کے باوجود انسان کا اپنے عزم میں سبک رہنا, یہ گویا توفیق الہی کا نہ ہونا ہے. تو اب ہم اس منزل پر پہنچے کہ دن اور رات معصومین کی ہدایت پر یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ سب قلبی علی دینک, پروردگار تیرے دین پر اس دل کو ثبات دے, تیرے دین پر اس دل کو باقی رکھ. معلوم نہیں رات میں کیا ہوتا ہے, معلوم نہیں دن میں کیا ہوتا ہے, معلوم نہیں کون کیا لالچ دیتا ہے, معلوم نہیں کس بھیس میں شیطان دھوکہ دیتا ہے, معلوم نہیں کس لباس میں کون آتا ہے اور کس طرح سے راہ حق سے ہٹاتا ہے. اس لیے پروردگار باقی رکھ سبات دے دل کو تیرے دین پر. صرف ایک مرتبہ کی دعا نہیں ہے کہ بس باقی رکھ, نہیں, ہر وقت دعا ہے.
اس لیے کہ ہر وقت امکان ہے فریب کا. معلوم ہے کب کون دھوکا دے. سب قلبی اللہ دین. تو یہ سورہ محمد کی آیت ہے جو 47واں سورہ ہے. اس آیت کو آپ اور زیادہ قوی دیکھیں گے جب آپ سورہ نور کی آیت سے اس آیت کو ملا دیں گے. سورہ نور کلام مجید کا 24واں سورہ ہے. ارشاد ہوتا ہے یسبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اللہ صاحبان ایمان کو سبات دیتا ہے قول ثابت. مستحکم قول سے سبات دیتا ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت. یعنی اب سبات کی ایک اور صورت نکل آئی کہ قول ثابت ہو. قول ثابت یعنی بات نہ بدلے. صبح کچھ شام کچھ کل کچھ آج کچھ بہار میں کچھ خزاں میں کچھ نہیں. قول ایک ہو بات ایک ہو. تو خداوند علی اعلی سبات عطا کرتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت. مگر یہ آیت عجیب آیت ہے اور حیران کن آیت ہے. اس لیے کہ کافی تھا یہ کہنا کہ خداوند عالم سبات دیتا ہے مستحکم کرتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے. فی الحیات دنیا دنیا کی زندگی میں کافی ہے. اس لیے کہ اسی کا انجام تو ہے نا آخرت. نہیں ارشاد ہوا فی الآخرت. آخرت میں بھی سبات دیتا ہے. اب یہ قوت دیکھیے. یہاں بھی سبات وہاں بھی سبات. کیا فرق ہو جاتا ہے دونوں جگہ. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ. اللہ سبات دیتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے حیات دنیا میں دنیا کی زندگی میں وفی الآخرہ. یعنی جس عقیدے پر یہاں دم نکلا تھا جب آپ کھلے گی تو پھر اس عقیدے سے ہٹیں گے نہیں. یہ صاحبان ایمان کی نشانی ہے کہ جس عقیدے پر جان دیں گے اسی عقیدے پر دوبارہ زندگی پائیں گے. مگر کافر کی نشانی یہ ہے کہ دنیا میں جس عقیدے پہ چل رہا ہوگا آخرت کے عذاب کو دیکھ کر پلٹنے کی کوشش کرے گا مگر ہم پلٹنے نہیں دیں گے. اس وقت اس کو پتا چلے گا کہ قول ثابت کیا ہے. وہاں جا کے آواز دے گا پروردگار ہم کو واپس کر دے دنیا میں. ہم کو واپس کر دے دنیا میں عمل کر کے اب بتلائیں. پروردگار اگر ہم کو فرصت اتنی مل جائے کہ تو ایک مرتبہ قیامت کو روک دے ہم کو واپس کر اب ہم تیرے حکم پر چلیں. اور اس کے بعد ہی ارشاد ہوتا ہے ہر کافر کی یہ تمنا ہوگی کہ پھر مہلت ملے قیامت رکے یہ واپس آئیں اور عمل کریں. مگر اس کے بعد ہی استدلال ہوتا ہے عجیب استدلال. لو ردو لعادو لما نہو عنہ. اور اگر ان کو میں واپس بھی کر دوں تو دنیا میں آ کے پھر یہی کہیں گے کہ کیا ڈراؤنا خواب دیکھا تھا. یہ قیامت کے میدان کو ہم نے دیکھا یہ تو ڈراؤنا خواب. اور وہی کریں گے جو پہلے کر رہے تھے. لو ردو لعادو پھر اعادہ کریں گے پھر وہی کریں گے جس سے ان کو روکا گیا. تو آپ نے دیکھا کافر کی قسمت یہ ہے کہ
کہ ہر قدم پہ بدلے. وہاں اگر یہ کہے گا کہ پروردگار واپس کر دے دنیا میں آ کے پھر اختلاف کرے گا, اگر پھر اس کو لوٹایا جائے تو پھر اپنی منزل ہی پر رہے گا. اور صاحبان ایمان, صاحبان ایمان کی قسمت یہ ہے, ان کی قسمت یہ ہے کہ سبات قدم رہے, اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نصرت کی ہے, حق کی نصرت کی ہے. وہ بدلتے نہیں ہیں, وہ بدلتے نہیں ہیں. یہ چند امور تاریخ کے اعتبار سے ہماری, ہمارے تمدن کے اعتبار سے ہماری, تاریخ تشیع کے اعتبار سے بہت تفصیل طلب ہے کہ صبات قدم کیسے عطا ہوتا ہے اور انسان کتنا مستقل مزاج ہو جاتا ہے اس توفیق الہی کے بعد جب وہ شامل حال ہو جاتی ہے مومن کے. تو اس مرکز عصمت کے میسر آ جانے کے بعد کسی کی مجال نہیں ہے, کسی کی مجال نہیں ہے بجز اس کے کہ کفر اس کی فطرت میں ہو, بجز اس کے کہ کفر اس کے ضمیر میں ہو, کسی کی مجال نہیں ہے کہ واپس ہو جائے, واپس ہو جائے. ہاں یہ اور بات ہے کہ کچھ دیر کے لیے زمانہ پریشان کرے, کچھ دیر کے لیے انسان مبتلا ہو, فرصت ملے توبہ کرے, رسول سفارش کریں, ذات واجب کو توبہ کرنے والا تواب رحیم پائے, یہ ایک علیحدہ بحث ہے. مگر یہ کہ بظاہر یہ کہ جو نصرت کرے گا اللہ, اللہ اس کی مدد کرے, اللہ اس کی مدد کرے. سورہ صف کلام مجید کا اہم سورہ, سورہ جمعہ سے پہلے, اس قال عیسی ابن مریم للحواریین, یاد کرو جب کہ مریم کے بیٹے عیسیٰ نے حواریین کو آواز دی تو پوچھا تھا من انصاری الی اللہ, کون ہے میرا ناصر اللہ کے پاس, من انصاری الی اللہ, میرے مدد کرنے والے اللہ کی راہ میں کون ہیں. عیسیٰ پوچھ رہے ہیں کہ میرا مددگار کون ہے. قال الحواریون, حواریون نے جواب دیا نحن انصار اللہ, ہم ہیں ناصران خدا. فرق سمجھ رہے ہیں آپ آئے, عیسیٰ پوچھ رہے ہیں میرا ناصر کون ہے, حواری جواب دیتا ہے اللہ کے ناصر ہم ہیں. اس لیے عیسیٰ کی مدد اور خدا کی مدد میں فرق نہیں ہے, جو نبی کی مدد کرے وہ حق کی مدد کرتا ہے. اس لیے سورہ صف نے بتلایا کہ عیسیٰ کے مدد کرنے والے وہ اللہ کے ناصر ہیں, وہ اللہ کی مدد کرنے والے ہیں. اب اگر یہ بات سمجھ میں آ گئی تو پھر وہ زیارت کے ٹکڑے جو آپ پڑھ رہے ہیں, السلام علیکم یا انصار اللہ, السلام علیکم یا انصار دین اللہ, سلام ہو تم پر اے ناصران دین خدا. میرے پہلے جملے میں میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کو کسی کی نصرت کی حاجت نہیں ہے, مگر جب اللہ کسی بندے کو پسند کرتا تو یہ چاہتا ہے کہ اس بندے کی راہ حق میں مدد ہو, اور راہ حق میں اگر اس بندے کی کسی نے مدد کی تو اس بندے کا ناصر نہیں ہے, اب وہ ناصر خدا ہے, اب وہ ناصر خدا ہے. اس لیے شہدائے کربلا کی زیارت کرتے ہوئے آپ یہ کہتے ہیں کہ سلام ہو ہمارا ناصران خدا, ناصران.
ناصران دین خدا پر، ناصران رسول پر، ناصران امیر المومنین پر، ناصران سید النساء العالمین پر، ناصران ابی محمد حسن ابن علی الزکی الامین پر، اور ہمارا سلام ہو ناصران حسین شہید پر. یہ معصوم کے بتلائے ہوئے الفاظ ہیں کہ اس طرح سے حسین کے مدد کرنے والوں کی زیارت کرو اور اس کے ساتھ ہی یہ ٹکڑا بے ابھی انتم ہمارے ماں باپ تم پر فدا ہو. میری زبان سے نکلا یہ جملہ معصوم کی زبان سے نکلا ہے تم وی اے ناصران دین حق، اے ناصران رسول، اے ناصران علی، اے ناصران حسین، تم نے مدد کی سبات قدم تمہارے لیے، اللہ نے تمہاری مدد کی، اللہ نے تمہاری مدد کی. جو اللہ کی مدد کرتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے. سورہ بقرہ فاذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کرتا ہوں، تم میری مدد کرو میں تمہاری مدد کرتا ہوں. تم نے میرے ذکر میں جان دے دی اے ناصران حسین، اب قیامت تک تمہارا ذکر ہوتا رہے گا، اب قیامت تک تمہارا ذکر ہوتا رہے گا. تم نے مدد کی حسین، تم نے مدد کی حسین، اور پھر ناصر حسین بھی ہو، جان حسین بھی ہو، بازو حسین بھی ہو، محافظ حسین بھی ہو، سخائے اطفال حسین بھی ہو، تو اس کا مقام کیا ہے؟ اس کا مقام کیا ہے؟ دیکھیے یہ سبات قدم کی منزل ہے. ہم مرکز عصمت سے جب ہٹتے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ یہ مرکز کے اطراف ایک دائرہ ہے، اس دائرے میں وہ ناصر ہیں اللہ کے جن میں سے ایک دین کی حفاظت کے لیے کافی ہے. فقط عباس محافظ اہل حرم ہی نہیں ہے، عباس محافظ دین حق ہے. اگر یاد عباس دلوں میں رہ جائے تو پھر دل کو اس بات کا یقین ہے کہ اب قدم نہیں دکھیں گے، اب انسان ٹھوکر نہیں کھائے گا. وہ ابو الفضل ہے، اس کے ذکر کو بقا ہے، اس نے اللہ کی، حق کی، دین کی، معصوم کی مدد کی، اللہ نے اس کی مدد کی. سبات قدم جو اس کو حاصل ہے وہ دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی. دنیا میں اس طرح سے سبات قدم ہے کہ مرتے دم یہ کہا کہ آقا سقائی کرتے کرتے جان دی ہے، اس لیے اب لاش فرات سے نہ ہٹے، لاش فرات سے نہ ہٹے گی، اب یہیں رہنے دیجیے خادم کو. یہ سبات قدم عباس ہے دنیا میں، اور آخرت میں یہ کہ فاطمہ جو کٹے ہوئے ہاتھ عباس کے لے کے آئے گی کہ بابا ہمارے گنہگاروں کی شفاعت کے لیے کافی ہے. الہی و سیدی و مولایا و ربی خدا بندہ ہم کو قابل الایمان تھا، ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی بغلا، ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا، حاجی غلام حسین جیتا مرحوم کو جوار معصومین میں مدارج بلند عطا، ہمارے اموات کو بخش، ہمارے زندوں پر رحم فرماؤ، تعجیل فرماؤ.